वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और बताएं कि आर्मी तरमीम के हवाले से बात करेंगे। विफाकी काबीना के इजलास मुस्तफिर मुलतवी हो गए हैं। विफाकी काबीना का इजलास मुसलसल 3 मरतबा ताखिर का शिकार मुलतवी कर दिया गया है। गुज़िश्ता रात भी विफाकी काबीना का इजलास रात को तलब गया, हम इसमें भी मुसव्विदे की मंजूरी नहीं दी जा सकी थी। काबीना का इजलास हफ्ते के 10 बजे तलब किया गया है, ताहम इजलास के वक्त तब्दीली करके उसे 12 बजे कर दिया गया। ताहम 12 बजे भी इजलास शुरू ना हुआ और इजलास के वक्त एक बार फिर कर दी गई, जबकि कौमी असम्बली का इजलास 7 बजे तक, सेनेट का इजलास 6:30 बजे शेड्यूल किए जाने का इम्कान है। आईनी तरमीम के मामले पर पीपल्स पार्टी की तेज हो गई हैं। मुलाकातों का सिलसिला जारी है। सियासी मैदान में गर्मा गर्मी। पीटीआई के बाद पीपल्स पार्टी का एक बार फिर मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंच गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर मौलाना फजल रहमान को मुत्तफिक करने की कोशिश कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो के हमरा नवीद कमर, मुर्तजा वहाब और शहरी रहमान भी मौजूद थीं। आईनी तरमीम का मकसद करना ताकि तमाम इदारे अपने हुदूद में रहकर काम करें, जबकि अरकान असम्बली के गायब होने की प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली ख्वाजा आसिफ ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आईनी तरमीम के लिए हमारे नंबर्स हैं। एक मुतफिका मुसव्विदा तैयार हुआ और हमारी कोशिश है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस तरमीम की हिमायत करें। कोशिश है आज ही आईनी तरमीम हो जाए। उनका कहना कि आईनी तरमीम का मकसद पार्लियामेंट की बालादस्ती कायम करना है। तरमीम का मकसद है कि तमाम अपने हुदूद में रहकर काम करें। सियासी जमातों की तजवीज़ आइन और कानून के तहत आ रही है। तरमीम के हवाले से मुलाकातों का सिलसिला जारी है और डेडलॉक भी बरकरार है। अदालत बननी चाहिए या बेंच, इसके ऊपर बातचीत का सिलसिला जारी है। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। खालिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं और इस मामले पर गहरी नजर रखे हुए हैं। राजा खालिद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने एनटीएन न्यूज के लिए निकाला। आईनी बेंच सही होता है या फिर आईनी जो है वो होनी चाहिए, इसके ऊपर डेडलॉक बरकरार है सियासी जमातों का। क्या सूरत हाल बनती हुई नजर आ रही है आने वाले दिनों में? बेंच बनेगा या अदालत? आपकी नजर में क्या बेहतर है? देखिए, ये इत्तफाक राय पे है कि वो किस पे इत्तफाक करते हैं, आईनी बेंच पे करते हैं या अदालत पे करते हैं। वैसे ये है कि काफी दिनों से चल रहा था। पहले जो एक अरसे से डिमांड भी थी वो ये था कि एक कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट कर दी जाए ताकि वो एक्सक्लूसिवली जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर और बाकी जो सुप्रीम कोर्ट है हमारी, वो जो रूटीन की अपील्स हैं, वो क्रिमिनल है, टैक्स मैटर्स हैं, फैमिली अपील्स हैं, तो उनकी समाअत करे। लेकिन अब जब तरमीम होने लगी है तो आप देख रहे हैं कि गुज़श्ता तकरीबन इसी पे जोर दिया जा रहा है जी कि कंसेंसस हो ताकि साथ मिल के तो तरमीम लाए। इससे बेहतर यही होता कि अगर कंसेंसस हो जाए। आज इतने दिन हो गए, कौम भी ये तमाशा देख रही है। मैं समझता हूँ छोटी छोटी बातों पे नहीं, पहले एग्री करते हैं, फिर उसके बाद डिसएग्रीमेंट, जिसकी वजह से ये तरमीम नहीं हो पा रही। तो जो असल मसला जो है, जो हमारे जो नाज़रीन वो उनके पेश नज़र होना चाहिए, वो ये है कि जो इस मुल्क का स्टेक होल्डर है, जो इस मुल्क का लिटिगेंट है, जो आम पब्लिक है, के लिए इंसाफ कहा जाता है कि इंसाफ सस्ता भी और फौरी इंसाफ, वो तकरीबन मुअत्तल होके रह गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 60 पेंडेंसी है और किसी कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट बैठ जाती है, कई हफ्तों तक उसकी समाअत होती है। इस दौरान जो के केसेस हैं वो बुरी तरह से मुतासर होते हैं। नतीजतन जो 10 से लोगों की अपील्स हैं वो पेंडिंग रहती हैं। तो इसलिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम की जाती, नहीं तो उसके मुतबादल के तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आ जाता तो वो भी मुनासिब था। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच तो
اس کے لیے اگر ترمیم نہ بھی کی جائے، وہ رولز کو امینڈ کر دیا جائے تو چل سکتا ہے۔ وہ تو سپریم کورٹ کا انٹرنل معاملہ ہے، وہ بینچز تشکیل کرنا، لیکن اب جب اس پہ بات بار بار آ رہی ہے کہ جی نہیں اسے آئین کا حصہ بنا دیا، کنسنسس تو ہو رہا ہے، اتفاق رائے تو ہو، یہ ترمیم تو ہو، کی وجہ سے لیگل فرٹرنیٹی اور جو باقی اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک عرصے سے 1.5 ماہ سے بالکل تماشا دیں کیوس کا شکار ہیں۔ تو یہ ہونی چاہیے جتنا جلدی ہو، تاکہ کم از کم اس کا کوئی اچھا، آپ کہہ رہے صاحب کہ جلدی ہونی چاہیے، اور مولانا فضل الرحمان کی جانب سے بھی شکوہ کیا جا رہا ہے کہ اتنی جلد کیوں کی جا رہی ہے۔ آج بانی پی ٹی آئی سے بھی ان کا وفد جو ہے ملاقات کر کے آیا، اور ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ جلد بازی نہیں ہونی چاہیے، تمام جماعتیں اس بات پر متفق ہوں تب یہ جائے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جلد یہ معاملہ حل ہو جائے گا؟ میرے خیال میں یہ جلدی ہونا چاہیے، اس لیے کہ اب کتنا اس میں ٹائم آ ہے کہ تقریباً 1.5 ماہ سے اس پہ مسلسل بات ہو رہی ہے، تو مزید کتنا یہ کوئی وہ جو 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں نا کہ اس پہ ٹائم لگا تھا، اس میں بہت ساری چیزیں تھیں۔ یہ تو صرف کورٹ سے ریلیٹڈ ایک ایشو ہے کہ ججمنٹ کو کس طرح سے بہتر کرنا ہے، کیسے مؤثر کرنا ہے، کیسے ٹرانسپیرنٹ کرنا، اور ساتھ یہ کہ کورٹ کی تشکیل کے جی یعنی بینچ ہوگا، اس کے خط و خال کیا ہوں گے، یا کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگی تو وہ کس طرح کی، تو ججز کی ریٹائرمنٹ اور پھر سپریم کورٹ کے جسٹس کی تقرری کا معاملہ، اور باقی جو ہائی کورٹ کے ججز تقرری کا معاملہ، ان کے اپائنٹمنٹ کا ایشو، تو اسے ایڈریس اب 1 ماہ، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ 1 ہفتے کے اندر اگر دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے۔ جہاں تک بات ہے بانی پی ٹی آئی کی، تو کوئی ترمیم اس طرح کی قبول نہیں کرنی جو پریزنٹ رجیم کرے گی، اس لیے کہ ان کے اپنے تحفظات ہیں، اور وہ قطعاً نہیں چاہیں گے کہ کسی طرح سے موجودہ گورنمنٹ جو کو بھی ترامیم کرنی ہے کوئی وقت دے ضائع سکیں۔ کیے بغیر فوراً کر لی جائیں، اس کے مفاد میں بہتر ہوگا۔ راجہ خالد محمود ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ خبر شامل کریں کہ آئینی ترمیم خفیہ طریقے سے لائی جا رہی ہے، اس کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اسلام مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سردار مینگل کا کہنا تھا کہ آئین کوئی خفیہ دستاویز نہیں ہوتی، ہر شہری کا حق آئین میں ترمیم سے متعلق اس کا پتہ ہو۔ تمام سیاسی جماعتوں اور ان کے رہنما، سوال یہ ہے کہ ان ترمیم کا سربراہ کون ہے؟ انہوں نے کہا دنیا کے کسی ملک میں ایسی جمہوریت نہیں ملے گی، یہاں پر جو بھی ڈکٹیٹر گزرے ہیں انہوں نے بھی ریفرینڈم کروا، 1 ماہ سے ہنگامی صورتحال ہے، آئینی ترمیم خفیہ طریقے سے لائی جا رہی، ہم اس آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنیں گے، بزور طاقت کرائی جانے والی آئین کا حصہ نہیں بننے دیں گے۔ مسودہ مختلف اقساط میں شیئر ہو رہا ہے، مشرف دور میں بھی گن کے مذاکرات نہیں کیے، ایسی کون سی ایمرجنسی ہے جو راتوں رات خفیہ ترمیم، ایسی کون سی ترمیم ہے جسے پبلک کرنا حکمرانوں کے لیے باعث شرم ہے؟ ماں بیٹھا کر آپ آئینی ترمیم کا کہتے ہیں۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ اختر مینگل گفتگو پر حکومتی اور سیکیورٹی ذرائع کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے۔ ذرا اختر مینگل غلط بیانی اور مبالغہ آرائی سے کام لے رہے ہیں۔ اختر مینگل آزادی سے گھوم رہے ہیں اور میٹنگ کر رہے ہیں، لیکن اپنی پارٹی پر ظلم اور جبر کے افسانوی داستان بھی سنا رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نسیمہ احسان پارلیمنٹ لاجز میں موجود ہیں، وہ 2 دن پہلے سینٹ کے اجلاس میں بھی حاضر ہوئی تھیں۔ اب ذکر کریں گے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہ حکومت مرضی کے فیصلے لینے کے لیے آئین میں چھیڑ چھاڑ کر رہی ہے۔ منصوبات کرتے ہوئے انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے، کہا ہے کہ حکومت آئینی ترمیم کے ذریعے مرضی کی عدلیہ چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت آئینی ترمیم سے مرضی جسٹس چاہتی ہے، اب تک نئے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جاری ہو جانا چاہیے تھا۔ حافظ رحمان کا کہنا تھا کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ نئے چیف جسٹس آ جاتے، پھر معاملہ کیا جاتا،
امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ حکومتی دباؤ اور ارکان کی خرید و فروخت عمل ایک رواج بن چکا ہے. یہ حکومت جھوٹ کی بنیاد پر قائم ہوئی ہے. ان کا قومی اداروں پر اعتماد ختم ہو چکا. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ تعلیمی منشیات کے استعمال کا سلسلہ جاری ہے. نوجوان نسل نشے کا عادی بن رہی ہے. کوئی پوچھنے والی. حکومت اور قومی اداروں کو تعلیمی اداروں کے مسائل حل کرنا ہوں گے. تحریک انصاف کے پی ٹی آئی سے ملاقات. پارٹی رہنماؤں کو سیکیورٹی کلیئرنس مل گئی. وفد بیرسٹر گوہر کی سربراہی میں کے لیے اڈیالہ جیل پہنچ گیا. 5 رکنی وفد میں بیرسٹر گوہر، علی ظفر، اصغر، سلمان اکرم راجہ، صاحبزادہ حامد رضا شامل. 5 رکنی وفد بانی پی ملاقات میں آئینی ترمیم پر منظوری لے گا. اور کچھ ذکر پنڈی اڈیالہ جیل میں قیدیوں سے ملاقاتوں پر پابندی میں 2 روز کی توسیع کر دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی کا فیصلہ سیکیورٹی خدشات کے باعث کیا گیا ہے. جیل میں پابندی کا اطلاق سیاسی قیدیوں سمیت عام قیدیوں پر بھی ہوگا، جبکہ حکومت نے 18 اکتوبر کو اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی عائد کی. پی ٹی آئی کے متعدد رہنما حالیہ دنوں میں بانی تحریک انصاف سے ملاقاتیں نہ کرنے پر تشویش کا اظہار بھی کر چکے ہیں. اسلام آباد کے سیشن کورٹ نے تحریک انصاف لانگ مارچ سے متعلق تھانے میں درج مقدمے میں بانی پی ٹی آئی، وزیر اعلیٰ بلوچستان علی امین گنڈاپور اور نرسن عمران اسماعیل کو بری کر دیا ہے. بریت کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سول خان نے سنایا، جس میں عدالت نے مقدمے میں نامزد دیگر ملزمان راجہ خورواز افغان اور دیگر تمام ملزمان کو بری کر دیا. اور بات کریں بانی پی ٹی آئی کے بیٹیوں کے ٹیلی فون پر بات چیت اور وکلا سے ملاقات خاص نے دائر کر دی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ بانی پی ٹی آئی نے اپنے بیٹوں سے ٹیلی فون پر وکلا سے ملاقات کے لیے 3 درخواستیں دائر کر دی ہیں. بانی پی ٹی آئی کے وکلا نے انسداد دہشت گردی عدالت 3 درخواستیں دائر کی ہیں، جن میں درخواستوں پہ بیٹوں سے بات چیت اور وکلا سے ملاقات اور طبی معائنے شامل ہیں. ملک فیصل ایڈوکیٹ کی جانب دائر کی گئی درخواست میں کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے وکلا کی ملاقات کرائی جائے. جی ایچ کیو حملہ سے متعلق ہدایات لینی ہے. درخواست میں کہا گیا ہے کہ 2 ماہ سے بانی پی آئی کی بچوں سے بات چیت نہیں ہوئی ہے. یہ ان کا آئینی حق ہے. میرے موکل کی سے گفتگو کرانے کا حکم دیا جائے. ملک فیصل ایڈوکیٹ کی درخواست پر یہ بھی کہا گیا ہے کہ عرصے سے بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالج کو معائنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالج کو ان سے ملنے اور چیک اپ کی اجازت دی جائے. بلوچستان کی ضلع یوب میں فورسز کے کامیاب آپریشن میں 2 خوارج مارے گئے. آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق 17 اکتوبر کو بلوچستان کی ضلع یوب میں سیکیورٹی فورسز اور خوارج کے درمیان کے تبادلے میں 2 خوارج مارے گئے. علاقے میں کلیئرنس آپریشن کے دوران بڑی تعداد اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا. بیان کے مطابق 18 اکتوبر کو سیکیورٹی فورسز نے ضلع پشین میں خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر کامیاب آپریشن کیا. آپریشن کے دوران 5 خوارج کو گرفتار کیا گیا. دوران آپریشن بڑی تعداد ہتھیار، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد سمیت 3 خودکش جیکٹس برآمد کی گئیں. گرفتار خوارج متعدد دہشت گرد حملوں میں ملوث تھے. آئی ایس پی آر کا مزید کہنا ہے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنانے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے. پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے اور بے گناہ شہریوں کو اس لعنت سے بچانے کے لیے پرعزم ہیں. الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف انٹرا پارٹی الیکشن کیس پنجاب اور وفاقیاتی انتخابات میں تاخیر اور بانی پی ٹی آئی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس سماعت کے لیے مقرر کیے ہیں. تحریک انصاف انٹرا پارٹی الیکشن کیس
पंजाब और वफाक में बल्दियाती इंतखाबात में ताख़ीर, केसेस की समाअत 22 अक्टूबर को मुकर्रर कर दी गई। पीटीआई इंट्रा पार्टी के समाअत के लिए बैरिस्टर गौहर अली, रऊफ हसन और अकबर एस बाबर समेत दीगर को नोटिस जारी कर दिया गया। पंजाब और इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात में ताख़ीर से मुतालिक केस में इलेक्शन कमीशन ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट पंजाब और वफाक के सेक्रेटरी दाखिला को नोटिस जारी कर दिया है। बानी चेयरमैन पीटीआई के तौहीन इलेक्शन कमीशन और कमिश्नर केस की समाअत 22 अक्टूबर को होगी, जबकि गुज़िश्ता समाअत पर कमीशन ने बानी चेयरमैन के लिए अडियाला जेल में वीडियो लिंक की सहूलत न होने पर पीटीसीएल और पीटीए से जवाब तलब किया था। 22 अक्टूबर को बानी चेयरमैन का बयान कलम बंद किया जाएगा। जीएचक्यू हमला केस की समाअत, रावलपिंडी पुलिस ने जीएचक्यू केस का चालान पेश कर दिया है। शेख रशीद अहमद, सदाकत अब्बासी समेत दीगर मुल्जिमान अदालत में पेश। बानी पीटीआई समेत 79 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान। जीएचक्यू हमला केस के साथ इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में हुई। बानी पीटीआई शेख रशीद, शिबली फराज, उमर अयूब समेत 79 मुल्जिमान के खिलाफ समाअत कचहरी अदालत में हुई। जीएचक्यू हमला केस को साने 9 मई के दीगर 13 केसेस से अलग कर दिया गया था। साने 9 मई के दीगर 13 मुकदमात की समाअत 4 नवंबर को मुतवक्के है। प्रोसिक्यूटर हसीब सुल्तान का कहना था, जीएचक्यू हमला केस में गवाहान शहादत के लिए तैयार हैं। अब कुछ बात करें निजी कॉलेज के खिलाफ तालबा के एहतजाज का मामला सामने आया है। इस्लामाबाद पुलिस ने एहतजाज करने वाले 150 तलबा के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुकदमा निजी कॉलेज के प्रिंसिपल मुद्दईयत में दर्ज किया गया है, जिसमें तोड़ फोड़, पुलिस अहलकार की वर्दी फाड़ने, तशद्दुद समेत दीगर दफात भी शामिल हैं। 2 रोज कबल तलबा ने इस्लामाबाद ब्लू एरिया के निजी कॉलेज के बाहर एहतजाज किया था। कराची के इलाके ली मार्केट में रेशी इमारत से 4 खवातीन की लाशें मिलने के बाद घर के सरबराह और दोनों बेटों को हिरासत लिया गया। गुज़िश्ता रात रिहायशी इमारत की 7वीं मंजिल के फ्लैट से 13 साल लड़की समेत 4 खवातीन की गला कटी लाशें मिली थीं। चारों खवातीन को गला काट कर कत्ल किया गया। पर तशद्दुद के निशानात भी पाए गए। चारों खवातीन को अलग अलग कमरों में कत्ल किया गया। घर का सरबराह रात गए घर पहुंचा तो बीवी, बेनवासी और बहू की लाशें घर में मुख्तलिफ कमरों में मौजूद थीं। हिरासत में लिए जाने से कबल घर के सरबराह फारूक का कहना था, वो और दोनों बेटे घर वापस आए तो घर पर दस्तक दी। गेट अंदर से किसी नहीं खोला तो चाबी से खोलकर अंदर दाखिल हुए। घर में अहलिया, बेटी, नवासी और बहू की गला कटी लाशें मौजूद थीं। पुलिस के मुताबिक वाक़े के वक्त घर में सिर्फ खवातीन मौजूद थीं। घर का सरबराह फारूक और एक बेटा ट्रांसपोर्ट और मवेशियों का कारोबार करता है। मरने वालों में 13 साल लीना, 18 साल की मदीहा, 19 साल की आयशा और 51 साल की शहनाज शामिल हैं। पुलिस का कहना है कत्ल में एक मुल्जिम मुलविस है या एक से जायद, इस हवाले से तफ्तीश की जा रही है। बुलेटिन में वक्त हुआ है ब्रेक का। देखते रहिए